हेलो गाइस, आज की वीडियो में सबसे पहले बात होगी हादी चूपान की। और इन्होंने अपनी एक वीडियो शेयर करी है और इसमें फुल बॉडी मतलब है कि पोजिंग करते हुए एक एक पार्ट और एक एक मसल दिखाते हुए जजेस को चैलेंज किया है इन्होंने। आप सबसे पहले देख ले कि भाई ये जो है ना, ये ऑफ सीजन चल रहे हैं क्योंकि आनंद क्लासिक में भी नहीं जा रही है ये बंदा, इसने कहा है, और ना किसी और कंपटीशन में जा रहा है। और इसने कहा कि भाई मैं अब अपने आप को हैवी करने की कोशिश कर रहा हूँ और थोड़ा सा मैं और वेट गेन करना चाहता हूँ क्योंकि अगर आप लोगों को याद हो तो इसने स्ट्रेट अवे कहा था कि भाई आजकल जितना भी जोर है और जजेस जितना भी बात कर रहे हैं वो यही कर रहे हैं कि भाई बंदा जितना हैवी होगा सैमसन डोडा की तरह हम उसको अवार्ड देंगे। तो इसने कहा कि अगर आपने अवार्ड उसी को देना है या मतलब मिस्टर ओलंपिया का टाइटल उसको देना है जो अपने आप को एक्स्ट्रा हैवी करके लेकर आएगा और थिकनेस और मसल साइज जितना ज़्यादा होगा जिनका उसी को आपने मिस्टर ओलंपिया का टाइटल देना है, तो मैं भी फिर उसी पे वर्कआउट कर लेता हूँ। दूसरी, इसने कहा कि अगर आपने इस बात को नहीं देखना है कि बंदा कितना शार्प है, इसने खुद ही कहा है इस अपडेट में कि भाई मैं डायमंड की तरह बिल्कुल क्लियर कट साफ और शार्प भी हूँ, मगर जजेस का मुझे पता नहीं है कि वो क्या देखना चाहते हैं। वो शार्पनेस देखना चाहते हैं, मसल्स देखना चाहते हैं कि कितने ज़्यादा वो बंदा देखें। इसमें कहा है आई एम कट हार्डर देन अ डायमंड जस्ट एज I cut my path like a diamond. Truth that the judges denied. ये मतलब कि जजेस ने इस बात को देखा ही नहीं है कि भाई ये इनको चाहिए या क्या चाहिए। यानी जजेस ने इस बात को नज़रअंदाज ही कर दिया है। बात तो एक किस्म की सही है क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग यही कह रहे हैं कि भाई ज़्यादती की है, सैमसन डोडा जो है वो उतने डिफाइंड, उतने शार्प नहीं थे। हैवी तो ऑब्वियसली वो है मगर उतने नहीं थे। मगर मेरे ख्याल में वो शुरू पहले से ही, पहले 2-3 साल अगर पहले देख लें तो वो हमेशा से शार्प नहीं आते थे, मगर पिछले 1-2 साल के मुकाबले में इस साल थोड़ा सा शार्प आए हैं, ये बात माननी पड़ेगी आपको। और वो थोड़े से खूबसूरत भी लग रहे थे। इनमें थोड़ी सी कमियां हैं मेरे ख्याल में। हर एक बॉडी बिल्डर को अपना जो हार है वो एज अ पॉजिटिव साइन लेना चाहिए और इनको भी मेहनत करके अगले साल सारी खामियां दूर करके आ जाना चाहिए। अब बात होगी माइक सोमर की। आप इसको जानते होंगे, बहुत ज़्यादा लोग तो नहीं जानते होंगे क्योंकि ये इस साल 2024 में ये बने थे मेंस क्लासिक फिजिक के चैंपियन। अच्छा, ये बाल इनके नकली है, वेग लगाए हुए, आप लोगों को अंदाज़ा भी होगा। ये आए हैं गेस्ट पोजिंग करते हुए। आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा हैवी नज़र आ रहे हैं, ज़बरदस्त नज़र आ रहे हैं और लोग यही कह रहे हैं कि इनके लिए जो रास्ता है अब खुल गया है आफ्टर सी बम। अब ये मतलब है कि इनके पास खुला मैदान है। दूसरे जो बॉडी बिल्डर्स हैं जो इनसे मतलब है कि जो हारे थे, 3rd पोजीशन पे ओर्स ने लिया था, फिर रोमनडिनो हो गए, फिर उसके बाद वेस्ली वेसर हो गए, वो तो 8वें नंबर पे आए थे। तो उनके लिए मेरे ख्याल में ये एक चैलेंज होगा इनको अब पकड़ना, क्योंकि ये रनर्स अप आए थे। मगर मेरे ख्याल में मेंस ओपन का जो क्लास है, वो कैटेगरी है, वो अब बिल्कुल ही ओपन एक ग्राउंड है। जो भी अच्छा परफॉर्मेंस करेगा, जो भी अच्छी फिजिक लेकर आएगा, वही जीत पाएगा। ये नहीं है कि भाई सी बम की तरह बस कुर्सी पे बैठ गए तो अब उठेंगे तभी जब वो खुद उठना चाहेंगे, इस तरह का वो अब सीन नहीं है। अब मेरे ख्याल में एक मैदान सजेगा और जो भी खूबसूरत देखेगा उसी को कुर्सी और ताज मिलेंगे। मगर इस अपडेट से पता लग रहा है कि बंदा ठीक ठाक मेहनत कर रहा है। ऑफ सीजन ऑब्वियसली चल रहा है। लोग ये बात कर रहे हैं कि आया ये आर्नल्ड क्लासिक में जाएगा या नहीं, क्योंकि आर्नल्ड क्लासिक
مسٹر اولمپیا کے بعد ایک بہت بڑا مقابلہ ہے اور جس میں ٹھیک ٹھاک پیسے بھی ملتے ہیں. اور یہ ان کا ایک چیلنج ہوگا دوسرے باڈی بلڈرز کے لیے کہ بھائی میں ہی ہوں نیکسٹ، سی بم کے بعد میں ہی ہوں، اب مجھے آپ لوگوں کو ہرانا پڑے گا. بلکہ میرے پیچھے آنا بھی نہیں، جس طرح سی بم کو لوگوں نے کھلا چھوڑ دیا تھا کہ بھائی تم جاؤ جیتو اور ہمیں سیکنڈ اور تھرڈ پوزیشن دو کسی طریقے سے. مگر ابھی تک انہوں نے کنفرم نہیں کرا ہے کہ میں مسٹر آرنولڈ کلاسک میں کمپیٹ کروں گا یا نہیں. البتہ ویسلی ویسر کہہ رہا ہے کہ میں شاید اپنا ٹائٹل ڈیفینڈ کرنے چلا جاؤں، کیونکہ لاسٹ ایئر 2024 میں آرنولڈ کلاسک امریکہ میں اور پھر UK میں دونوں جگہ پر اس نے وہ جیتا تھا وہ کمپٹیشن، اور اس کے بعد کافی نام آ گیا تھا ان کا کہ وہ جو ہے نا وہ بندہ وہ شاید سی بم کو ٹکر دے. مگر ٹکر کیا، وہ 8ویں پوزیشن پہ جا کر گر گیا بیچارہ. تو مگر اب اس نے جو سیکنڈ پوزیشن لی ہے، میرے خیال میں اس کے پاس ایک چانس ہے کہ آرنولڈ کلاسک میں جا کر تھوڑا سا اس پوزیشن کو اور بھی پختہ کر سکے. بٹ ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہے کہ یہ جائے گا یا نہیں جائے گا، یہ بات دیکھنے والی ہوگی. دیکھتے ہیں کہ یہ جاتا ہے اپنی عرضی پیش کرتا ہے کہ بھئی مجھے بھی چانس دو، میں بھی کمپیٹ کروں گا یا نہیں. کیونکہ مینز کلاسک میں ابھی تک ہمارے پاس کلاسک فزیک میں جو ہے وہ ہمارے پاس نام ابھی تک کنفرم نہیں آئے ہوئے ہیں. اوبیسلی ایک اچھے اور بڑے بڑے نام ہوں گے آرنولڈ کلاسک میں. آرنولڈ کلاسک کے لیے جو تیسرا مینز اوپن میں جو بڑا نام ہے وہ ہے نیتن ڈیاش کا، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی میں جانے والا ہوں آرنولڈ کلاسک امریکہ میں. مگر مسئلہ یہ ہے کہ ان کے پاس ویزے کا کچھ مسئلہ ہے، پتہ نہیں انٹری ملتی ہے یا نہیں ملتی، کچھ اس طرح کچھ مسئلہ ان کا چل رہا ہے. مگر یہ اب کہہ رہا ہے کہ میرا جو ویزے کا جو جتنا بھی مسئلہ ہے وہ اس مرتبہ حل ہو جائے گا اور میں اپیئر ہوں گا اس میں USA میں. دیکھتے ہیں کہ واقعی میں ان کا جو ویزے کا مسئلہ ہے وہ سارٹ آؤٹ ہوتا ہے یا نہیں. کیونکہ یہ ہمیشہ سے اگر آپ کو یاد ہو پچھلے سال سے تو یہ 2-3 مقابلوں میں کمپیٹ کرتے ہیں، بہت اچھی فزیک لے کر آتے ہیں اور جیت بھی جاتے ہیں، کوالیفائی بھی کر جاتے ہیں. مگر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے وہ وہی ویزے کا مسئلہ ہو جاتا ہے، اور پھر جب ویزے کا مسئلہ ہو جاتا ہے تو پھر نہیں کمپیٹ کر پاتے ہیں. اس سال اگر واقعی میں ان کا ویزے کا جو مسئلہ ہے وہ سارٹ آؤٹ ہو جاتا ہے اور کمپیٹ کرتے ہیں مسٹر اولمپیا میں آرنولڈ کلاسک میں USA میں، تو دیکھنا پڑے گا کہ یہ خطرناک ہوں گے سامسن ڈوڈا کے لیے یا نہیں. مجھے تو نہیں لگتا، کیونکہ ہادی چوپان نے میرے خیال میں نہ تو کہہ دیا کہ میں نہیں کمپیٹ کروں گا. دوسرا جو بڑا نام آ رہا ہے وہ نک واکر کا آ رہا ہے کہ اگر نک واکر اپنے پیک پہ آ جائے تو وہ سامسن ڈوڈا کو ہرا سکتے ہیں. مگر نک واکر کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ اگر جو بات ہے نا، اگر وہ اپنے پیک پہ چلے جائے، جو کہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ وہ پہنچ پائیں گے سامسن ڈوڈا کو ٹچ بھی کر پائیں گے. سامسن ڈوڈا کے لیے وہ ایک مطلب ہے کہ ایک اوپن وہ جو ہے نا وہ بس جائیں گے اور اپنا کیش اور ٹرافی اٹھا کر لے آئیں گے، مجھے یوں لگ رہا ہے. مگر کیا پتہ یہ دونوں بھی چیلنج کریں، مجھے تو نہیں لگتا، مگر کچھ بھی ہو سکتا ہے، ہونے کو تو کچھ بھی ہو سکتا ہے. جس طرح سامسن ڈوڈا کو کوئی مسٹر اولمپیا نہیں دیکھ رہے تھے دور تک، اور وہ مسٹر اولمپیا بن گئے ہیں. اچھا، یہ ایک اپڈیٹ ہے. ایک پوڈ کاسٹ پہ بات ہو رہی تھی مسٹر اولمپیا کے، جو ایک پوڈ کاسٹ چلتا ہے YouTube پہ، اور اس میں یہ لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بھائی بہت لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ جس طرح نیٹ ورک ٹی ویز پر آج کل ریسل مینیا اور دوسرے مقابلے چلتے ہیں، UFC یا باکسنگ یا اس طرح کے دوسرے مقابلے بھی چلتے ہیں، تو وائی ناٹ مسٹر اولمپیا ہے. کتنا بڑا پلیٹ فارم ہے، اتنا بڑا کمپٹیشن ہے، اور پورا سال اور آل اوور دا ورلڈ یہ مطلب آرگنائز کرتے ہیں کمپٹیشنز، اور اس میں کمپیٹ کرنے کے لیے لوگ اتنے محنت کرتے ہیں. وائی ناٹ کسی کے ساتھ کولابریشن کر کے 1-2 دن کے لیے لائیو دکھائے، تو کیا بات ہوگی، اس میں پیسے بھی آ جائیں گے اور باڈی بلڈرز کے لیے فائدہ ہوگا، کیونکہ اس سے بہت زیادہ سپانسر آئیں گے. یہ ایک بات ہو رہی تھی، اور شاید اگلے سال یہ ہو بھی جائے، جو کہ کافی اچھی بات ہوگی
باڈی بلڈنگ کے لیے. اب اتنا زیادہ مشہور تو نہیں ہے مگر اس کے بعد اور بھی زیادہ مشہور ہو جائے گا. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اب اپنے کمنٹس میں بتائیں کہ ان کو آنا چاہیے یا نہیں.